हेलो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके लिए लेके आए बहुत ही प्यारी, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हदीस हैं। आप वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि आपको छोटी छोटी बातों से अपने दीन की मालूमात पता पड़ता है, क्योंकि हम कहाँ गलत हैं कहाँ सही हैं, इसलिए अपने आप को हम सुधार सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। हज़रत आदम सलाम के बारे में पढ़ते हैं। हज़रत आदम सलाम वो पहले इंसान हैं जिनसे दुनिया में बसने वाले इंसानों को पैदा हुई। मतलब हज़रत आदम सलाम वो दुनिया में सबसे पहले इंसान है, उन्हीं से हम सबको पैदा किया गया है, मतलब बनाया गया इंसान को, दुनिया को बनाया गया। हुई अल्लाह ताला ने उनका खमीर तैयार करने से पहले फरिश्तों से कहा, अनकरीब मैं मिट्टी से एक ऐसी मखलूक पैदा करने वाला हूँ जिसे ज़मीन में हमारी खिलाफत का सिर्फ हासिल होगा। मतलब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा, मैं एक ऐसी मखलूक पैदा करने वाला हूँ मिट्टी से जिसे हमारी खिलाफत का सिर्फ हासिल होगा। चुनांचा हज़रत आदम सलाम का खमीर मिट्टी से गूंदा गया, यानी उनका खमीर मिट्टी से गूंदा गया। फिर अल्लाह ताला ने उसमें रूह फूंकी दी तो उसी वक्त वो जिंदा इंसान बन गए। इनके सामने इसीलिए अल्लाह ताला ने मूर्ति तस्वीर ये सब बनाने से मना किया गया है, क्योंकि इन्हें आदम सलाम को भी मिट्टी से बनाया गया था, फिर उनमें रूह डाली थी। वो अल्लाह ताला है, वो कुछ भी, मतलब हम लोगों को ये सब नहीं करना चाहिए, ना ही मूर्ति बनानी चाहिए, ना ही तस्वीर बनानी चाहिए। तो चलिए, तो हमारे खिलाफत का सिर्फ हासिल होगा। चुनांचा हज़रत आदम सलाम का खमीर मिट्टी गूंदा गया, फिर अल्लाह ताला ने उसमें रूह फूंक दी तो उसी वक्त वो जिंदा इंसान बन गए। इनके सामने फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया तो तमाम फरिश्ते अल्लाह ताला के कहने लगा तो अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया तो तमाम फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म के अताअत करने लगे, यानी फरिश्ते तमाम आदम सलाम को सजदा करने लगे। करते हुए सजदा में गिर गए, मगर शैतान ने अपनी बड़ाई और तकब्बुर की वजह से सजदे से इनकार कर दिया और कहने लगा, मैं उससे बेहतर हूँ, क्योंकि आपने मुझे आग से पैदा किया और आदम को मिट्टी से पैदा किया। है। इसी तरह शैतान अल्लाह के हुक्म को न मान कर हमेशा के लिए अल्लाह की लानत का मुस्तहक बन गया और उसी वक्त से वो हज़रत आदम सलाम और उनकी औलाद का दुश्मन बन गया। मतलब शैतान उसी वक्त से आदम सलाम का और उनकी औलाद का दुश्मन बन गया। अल्लाह की कुदरत ज़मीन और उसकी पैदावार। अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी ज़मीन को इंसानों के बसने के लिए बनाया। अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी ज़मीन को इंसानों के बसने के लिए बनाया और उस पर भारी पहाड़ों का घड़ा करके, यानी उस दुनिया में जो अल्लाह ताला ने ये दुनिया बनाई है उसमें पहाड़, जो भारी पहाड़ इसलिए खड़े करे क्योंकि दुनिया हिले डुले ना, खड़े करे हल्के से महफूज कर दिया। फिर उस पर बेड़ियाँ, मतलब उस पर फिर पेड़ पौधे जानदार चीज़, तमाम चीज़ जो है दुनिया में सारी चीज़ पैदा की, फल फूल सब्ज़ और खाने की चीज़ें पैदा फरमाई। ज़मीन पर घर बनाए, जिस तमाम चीज़ें अल्लाह ताला ने बनाई। पानी निकालने के लिए जम बना दिया। अल्लाह ही ने उस ज़मीन को हमारे चलने फिरने पर और ज़रूरतों को पूरा करने के काबिल बनाया। इसमें से रंग बिरंगे फूल पौधे, सब्जियां, गुलमे अर्ज ज़मीन
اللہ تعالیٰ کی قدرت کا شمار ہے، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کا شمار ہے۔ مطلب ہم لوگ جب آنکھ اٹھا کے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی ساری چیز ہمیں دی ہیں، پھول پودے رنگ برنگے، یہ زمزم کا پانی، حج قربہ، یہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں وہ سب اللہ کا ہی قدرت ہے، اللہ کی قدرت کا شمار ہے کہ ایک ہی زمین سے انسانوں اور حیوانوں کی مختلف ضرورتوں کو پورا کیا۔ اللہ نے ایک ہی زمین سے انسانوں اور حیوانوں کی مختلف ضرورتوں کو پورا کیا ہے اسی زمین پر۔ صبح کی نماز ادا کرنے پر حفاظت کا ذمہ لیا۔ اللہ تعالیٰ نے صبح کی جو نماز پڑھے گا اس کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے خود ذمہ لیا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے صبح یعنی فجر کی نماز ادا کی وہ اللہ کی حفاظت میں ہے۔ پورے سر کا مسح کرنا۔ حضرت مقدم بن مدور قریب بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو فرماتے ہوئے دیکھا، جب سر کی مسح پر پہنچے تو اپنی ہتھیلیوں کو سر کے اگلے حصہ پر رکھا اور گزارتے ہوئے گھڑی تک گئے، پھر یہاں سے لوٹے وہاں تک جہاں سے شروع کیا تھا، یعنی پھر گھڑی کی طرف سے مسح کرتے ہوئے پیشانی کی طرف ہاتھ کو لائے۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سے پانی پلایا، پھر یوں کر کے یوں گدی کی طرف یوں لائے، پھر مسح کرتے ہوئے ایسے کر کے گدی کی طرف۔ اسلام میں بہتر اعمال۔ ایک شخص نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ کون سا عمل اسلام میں بہتر ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کھانا کھلانا اور ہر مومن کو سلام کرنا چاہیے، تم میں سے پہچانتے ہو یا نہ پہچانتے ہو۔ بھوکے کو کھانا کھلانا اور ہر شخص کو سلام کرنا جو مسلمان ہے، چاہے آپ پہچانتے ہو یا نہ پہچانتے ہو۔ گناہ کی وجہ سے رزق سے محروم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک آدمی گناہوں کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ حلال روزی کماؤ۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزی کو روزانہ سمجھو، کیونکہ کوئی آدمی اس وقت تک نہیں مر سکتا جب تک کہ جو روزی اس کے مقدر میں لکھ دی گئی ہے، یعنی وہ آدمی جب تک نہیں مرے گا جو روزی اس کے نصیب میں لکھ دی گئی ہے وہ اس کے پاس چل کر خود آئے گی۔ یعنی کہ محنت کرنی ہے آپ کو، مگر اس کے لیے دوڑنا نہیں ہے، نماز کو نہیں چھوڑنا ہے، محنت کرنی ہے، اللہ کو یاد کرنا ہے اور نماز کو پابندی کے ساتھ پڑھنا ہے، تو وہ روزی آپ کے پاس خود بخود آئے گی۔ وہ اس کو نہ مل جائے، لہٰذا روزی حاصل کرنے کی بہتر طریقہ اختیار کرو، حلال روزی کماؤ، یعنی روزی کمانے کے لیے بہتر اختیار کرو، حلال پہ جاؤ، حرام پہ مت جاؤ، جو آپ کے نصیب میں ہے وہ آپ کے پاس آئے گا۔ حلال کماؤ تاکہ آپ گناہ میں نہیں جاؤ، حلال کماؤ گے تو بھی آپ کے پاس آئے گا لیکن آپ گناہ میں داخل ہو جاؤ گے، اس لیے حلال کماؤ۔ جہنم میں ہمیشہ عذاب کن لوگوں کو ملے گا؟ چلیے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بلا صبح جن لوگوں نے ہماری آیات و احکام کا انکار کیا، ان قریب ہم ان کو ایک سخت آگ میں داخل کریں گے۔ مطلب جنہوں نے ہماری آیاتوں کو اور ہماری سنتوں کو جو ہمارے نبی نے بتائی ان کا انکار کیا، ان کو ان قریب آگ میں داخل کریں گے۔ وہاں ان کی مسلسل یہ حالت ہوگی کہ جب ایک دفعہ ان کی کھال جہنم میں جلس جائے گی تو ہم پہلے کی طرح دوسری نئی کھال پیدا کریں گے تاکہ یہ لوگ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں۔ مطلب ایک بار جل گئی پھر دوبارہ نئی آ جائے گی، پھر جلے گی تاکہ یہ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں۔
انہوں نے آیات کو جھٹلایا اور اللہ نبی کی باتوں کو، یعنی ہمارے اللہ نے جو حق دے کے بھیجا تھا نبی کو، ان کی باتوں کو جھٹلایا۔ بیماری سے بچنے کی تصویر۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تمہارے برتن میں مکھی گر پڑے تو اس کو پہلے پوری طرح دوبارہ پھر نکال کر پنکھڑیوں کو، اس کے ایک پر میں شفا ہے، دوسرے میں بیماری ہے۔ یعنی مکھی کبھی دودھ، پانی، سبزی، تمام چیزوں میں گر جاتی ہے۔ اگر وہ مکھی جان بوجھ کر ایک طرف سے گرتی ہے جدھر سے بیماری ہے، تو اس مکھی کو اٹھا کر پوری سبزی میں بور دو اور اس کو شفا کی طرف سے گر جائے گی تو نکال کے اسے پھینک دو، تاکہ وہ بیماری والی جگہ سے آپ حفاظت میں رہو گے۔ باقی کا اس مکھی کے چیز کو پھینک، چلو جو نبی نے بتایا وہ کر، مطلب مکھی کو اس میں ڈبانا ہے، 3 بار ڈبو کے اسے نکال کے پھینک دینا ہے۔ شفا تو دوسری میں بیماری ہے، یعنی ایک پر میں شفا ہے تو دوسری میں بیماری ہے، وہ بیماری کی طرف سے جان بوجھ کر گرتی ہے مکھی۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم لوگ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ اور اس مال پر سے راہ خدا میں خرچ کرو جس مال میں تم کو اس نے دوسروں کا قائم مقام بنایا ہے۔ جو لوگ تم میں سے ایمان لے آئے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ کرے تو ان کو بڑا ثواب ملے گا۔ اللہ نے آپ کو مال دیا ہے تو وہ دوسرے کا حق پر بھی دیا ہے کہ آپ ان پہ مطلب خرچ کریں تو اللہ تعالیٰ اس کا ثواب دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال دیا ہے تو آپ مسجد بنوا سکتے ہو، مدرسہ بنا سکتے ہو، مسافر خانہ بنا سکتے ہو، کنواں، نل، جو بھی آپ پہ اگر اللہ نے دیا ہے تو وہ ساری چیز بنا سکتے ہو، اس سے آپ کو زندگی مطلب مرنے کے بعد بھی اجر ملتا رہے گا اور جیتے جی دنیا کو ملے گا۔ جب تک وہ رہے گا دنیا میں، مسجد رہے گی، مدرسہ رہے گا، کنواں، پانی، نل جو بھی آپ بنواؤ گے اس سے جس انسانوں کو سویدھا پہنچے گی اسی طرح آپ کو ثواب پہنچتا رہے گا اگر آپ کے پاس ہے تو۔ اسلامی تاریخ۔ آدم علیہ السلام کا دنیا میں آنا۔ جنت میں تنہا رہتے تھے، مطلب دنیا میں وہ کیسے آئے آدم علیہ السلام؟ پہلے تو وہ جنت میں ہی رہتے تھے نا، جب اللہ تعالیٰ نے انہیں بنایا تو مٹی سے وہ جنت میں ہی رہتے تھے، تو دنیا میں کیسے آئے چلیے جانتے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تنہا رہتے ہوئے بے چینی محسوس کرتے تھے۔ جب تنہا رہتے تھے تو وہ بے چین سے رہتے تھے، بے چینی سی محسوس کرتے تھے، تو کرنے لگے تو تسلی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی بائیں پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا اور دونوں کو حکم دیا کہ اس درخت کے علاوہ جنت کے تمام نعمتوں کا استعمال کریں۔ شیطان نے وسوسہ ڈال کر بہکایا کہ اس درخت کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس کا پھل کھانے کا بعد تم ہمیشہ جنت میں رہو گے۔ چنانچہ شیطان کے دھوکے میں آ کر انہوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا اور اللہ تعالیٰ نے شیطان کے دھوکے میں آ گئے، شیطان نے انہیں بہکا دیا تاکہ وہ نیچے زمین میں تب بھی بھیج دی جائیں گے کہ اس پھل کا درخت کا پھل نہیں کھانا، اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا، تو انہوں نے اس لیے لالچ میں کھا لیا۔ لالچ تو ویسے ہی بری بلا ہے، تو لالچ میں انہوں نے پھل کھا لیا کہ میں ہمیشہ اس جنت میں رہوں گا، تو انہوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس غلطی کی وجہ سے جنت کا لباس اتار کر دونوں کو زمین میں بھیج دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس غلطی کی وجہ سے، بس اتنی سی معمولی سی غلطی کی وجہ سے انہیں معاف نہیں کیا، تو ہم لوگ کیا ہیں؟ جنت کا لباس اتار کر دونوں کو دنیا میں بھیج دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنی غلطی پر بہت شرمندہ ہوئے اور ایک مدت تک توبہ و استغفار کرتے ہوئے اللہ کے سامنے روتے رہے۔ بہت مدت تک، مطلب ایک مدت تک وہ استغفار توبہ کرتے رہے اور اللہ کے سامنے روتے رہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ تو روتے رہے، اللہ کے سامنے روتے رہے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی۔ اس کے بعد دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام ہی سے نسل انسانی کا سلسلہ شروع ہوا۔ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا تو اسی کے بعد حوا اور آدم علیہ السلام سے نسل پیدا ہوئی، جو انسان ہم ہیں، ہم آدم علیہ السلام کی ہی اولاد ہیں۔ چاند کے ٹکڑے ہونے کی کرامات سنیے چلیے۔
कुफ़ार मक्का ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये दरियाफ्त की कि अपनी नबूवत की कोई निशानी बतलाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाँद की तरफ उंगली से इशारा करके, चाँद की तरफ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा करके तो चाँद के 2 हिस्से हो गए, चाँद के 2 टुकड़े हो जाना दिखाया। मतलब ऐसा करके हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उंगली की और ऐसा करके इशारा किया तो 2 टुकड़े हो गए, तो उसको कुफ़ार को दिखाया। फ़र्ज के बारे में हज की वसीयत। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगों, तुम पर हज फ़र्ज करो। मतलब अगर अल्लाह ताला ने तुम्हें इतना पैसा दिया है कि तुम हज कर सकते हो, तो अल्लाह ताला ने आप पर फ़र्ज की है, तो अल्लाह के बंदो तुम फ़र्ज अदा करो। अल्लाह ताला ने जो फ़र्ज तुम पर किया है उसको अदा करो, यानी हज करो, कर दिया गया है, लिहाजा उसका अदा करो। अगर अल्लाह ताला ने पैसा दिया है आपको, आप हज करे बिना मर जाते हो तो आपका एक फ़र्ज रह जाता है। मीज़बान को दुआ दुनिया में। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर ने फरमाया, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे वालिद के पास मेहमान हुए तो हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खाना तैयार किया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस हुए तो हज़रत अब्दुल्ला के वालिद हज़रत बशर ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी की लगाम पकड़कर दुआ की, दरख्वास्त की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा बारिक लहुम फिया व रज़क़नाहुम वग़फ़िर लहुम वरहमनाहुम। तर्जुमा, ए अल्लाह, इनको जो तूने रिज़्क़ दिया है उसमें इनके लिए बरकत अता फरमा और इनकी मग़फ़िरत फरमा और इन पर रहम फरमा। इस दुआ का मतलब है, अल्लाहुम्मा बारिक लहुम फ़ीहा व रज़क़नाहुम वग़फ़िर लहुम वरहमना। खाना खाने के बाद की दुआ। महीना में रोज़ा रखना। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अहम अमल की फजीलत। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माह रमज़ान के बाद सबसे अफजल मुहर्रम के महीने का रोज़ा, यानी माह रमज़ान के बाद जो मुहर्रम का रोज़ा आता है वो अफजल रोज़ा है। माह रमज़ान के बाद सबसे अफजल रोज़ा मुहर्रम का रोज़ा है और फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सबसे अफजल नमाज रात की नमाज है, यानी तहज्जुद की नमाज। फ़र्ज़ नमाज के बाद जो सुन्नत नमाज, नफिल नमाज है वो सारी अच्छी है, लेकिन अफजल नमाज तहज्जुद की है। यतीमों का माल खाना। जो लोग यतीमों का माल खा जाते हैं, जैसे उनकी औलाद नहीं है, बड़े बूढ़े उनके माल को धोखे से खा जाते हैं, उनके बारे में जानिए। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग यतीमों का माल नाहक खाते हैं वो लोग अपने पेटों में आग ही भर लेते हैं। मतलब वो लोग जो यतीमों का माल खाते हैं वो अपने पेटों में आग भर लेते हैं और ये लोग अनकरीब आग में दाखिल होंगे। जो हराम माल खाता है, यानी किसी का हक मारता है, वो अपने पेट में आग भरता है और अनकरीब वो आग में दाखिल होंगे। दुनिया का फ़ायदा।